پوسیبل نہیں ہے یار، بہت زیادہ ویڈیو تھوڑی بنا کے دو کار کار نہ لائٹ ادھر لے، لائٹ ادھر کھول لے، اوپر سے پیچھے والے یار پیچھے والے میں ایک بندہ کھوج رہا ہوں بھیا، رستہ ادھر سے دیکھ لے، رستہ کاٹ دے، نکالو تو کاٹ دے، نکالو بھیا پیچھے کپڑے خراب کر دیں، لالا آگو ہٹ کر، لالا تھی پہلے ہٹا میں یار کا تو ہٹ میں کم کرنے ہٹ میں بلال خان صاحب ہیں، ہاں بلال خان صاحب آئے ہوئے ہیں، اوکے اوکے سے پیار کر رہے نا پیار کرنے والا اگ والا بوٹا اندر والا، ہاں شہزاد بھائی ہوں بولو، لے کے دے شہزاد بھائی واپس چلا، ٹھیک ہے اوکے اوکے ڈیڈ شیٹ کتاب ہے، ہاں کتا مونے میں زیادہ گاٹ کنے اگو ہاتھ بڑا ذرا اور تے ہمارے بچے تھے پیچھے تھی میرا برا تھوڑا تھوڑا پیچھے تھی جی پانی سن تھوڑا تھوڑا پیچھے تھی وجہ یار مہربانی کرو جا خیال کرو خیال کرو پیچھے میں آپ ریسکیو والا آن لائن تے دیتے بیٹھے میں آن لائن کام تھی نا ٹھیک ہے نا باقی یہ تو تھا نا کرو چوار بھی ہوش ٹھیک ہے آواز نہیں آ رہی آواز نہیں آ رہی، شور ہے شور شہزاد بھائی شور ہے کافی آواز نہیں آ رہی، ہاں سی پی آر ہو رہا ہے ہو رہا ہے سی پی آر، سی پی آر ہو رہا ہے کر رہے ہیں سی پی آر، دیکھو دیکھو ہو رہا ہے سی پی آر،
یہ ہمارے یہاں یہ جو حادثہ ہوا ہے اس میں دو آدمی گٹر میں گر گئے تھے اور ریسکیو نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے جاوید صاحب، ساگر صاحب اور زید صاحب نے بہت محنت سے ان آدمی کو ریسکیو کیا ہے اور بہت اچھا کام کیا ہے، ہم اتنے کام میں بہت مشکل ہیں۔ ان کا یہاں روہیلا والی بھی بہت بڑا یہ کارنامہ ہے اور احسان ہے روہیلا والی پہ کہ اتنی جلدی یہ آدمی ریسکیو کر لیے۔ باقی اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی نہیں بچائی، وہ ان کی اپنی قسمت تھی، لیکن ریسکیو 1 اور 2 بہت اچھا رسپانس تھا۔